सोचती हूँ अपनी ज़िंदगी की कहानी कहाँ से शुरू करूँ। मैं 7वीं जमात में पढ़ती थी जब अम्मी का इंतकाल हुआ। क्या बताऊँ, इस दुख ने दिल पर क्या कयामत ढाई। ये सिर्फ वही बच्चे जान सकते हैं जिनकी माएँ उनके लड़कपन में ही दुनिया से रुखसत हो जाती हैं। अबू शायद इसी दिन के मुंतज़िर थे। अम्मी के फौत होते ही उन्होंने दूसरी शादी की रट लगा दी। अभी अम्मी का कफन भी मिला नहीं हुआ था कि उन्होंने दूसरी शादी कर ली। हम 3 बहन भाई थे और अब सौतेली माँ के रहम व करम पर रहने लगे। सोचती थी कि वो भी इंसान होगी, वक्ती तौर पर संगदिल बनी हुई है, कभी तो रहम खाएगी। मगर सौतेली माँ ने हम पर जुल्म की इंतहा कर दी। ख़ास तौर पर उसके जुल्म का निशाना ज़्यादातर मैं ही बनती थी, क्योंकि मैं बड़ी थी। सारा दिन घर का काम करना, वो भी छोटी उम्र में, और अगर कोई काम ना करती तो सज़ा ऐसी कि क़यामत ही टूट पड़ती। वो ख़ुद तो मारती ही, अब्बू से भी पटवाती। मैं नन्ही सी जान, कभी धूप में बरामदे में, कभी सर्दी में सिसकती रहती, और वो आराम से अपने सजे हुए बेडरूम में नरम गद्दों पर सोई रहती। मुझे डर लगा रहता कि कहीं वो मुझे स्कूल से ना हटा ले, जबकि मेरी माँ को मुझे पढ़ाने का जुनून की हद तक शौक़ था। मैं सौतीली माँ के हर हुक्म को बिला चुनो चरा बजा लाती, सिर्फ इसलिए कि उसका ध्यान मेरी तालीम से ना हटे। सारा दिन का काम ख़त्म करके रात को 10 बजे बर्तन धोकर और किचन साफ़ करके जब अपने कमरे में लेटती, तब ज़ीरो के बल्ब की मद्धम रोशनी में पड़ती, या टेबल लैंप पर कागज़ चढ़ाकर, ताकि उसकी तवज्जो मेरी तरफ न जाए और मैं आधी रात तक पढ़ती रहती। मैट्रिक के फ़ौरन बाद सौतीली माँ ने साफ कह दिया कि अब घर से बाहर कदम रखने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अब मैं बड़ी हो गई हूँ। मैं बहुत रोई, अबू से मन्नत समाजत की कि आप तो कहते थे मैं अपनी बेटी को डॉक्टर बनाऊंगा, और अब आप मुझे मैट्रिक के बाद पढ़ने नहीं दे रहे। आखिर मेरा क्या कसूर है? मैं सारा काम करती हूँ, अम्मी का ख्याल भी रखती हूँ, फिर भी अच्छे नंबर लाती हूँ। अब्बू ने सिर्फ इतना कहा कि ये भी तुम्हारी माँ हैं, तुम्हारे भले की सोच रही हैं, उनकी मर्ज़ी का एहतराम करना चाहिए। मैंने जवाब दिया कि वो मुझे घर की नौकरानी बनाकर रखना चाहती हैं, इसलिए कॉलेज में दाखिला नहीं दिला रही। मगर अब्बू ने कहा कि घर का काम तो सब लड़कियां करती हैं, अगर तुम करती हो तो ये कोई अनोखी बात नहीं, तुम्हें सलीका आएगा, और यही सलीका तुम्हारे काम आएगा। मुझे पढ़ाई का जुनून की हद तक शौक था। अब्बू के इनकार की वजह से मैं बीमार पड़ गई। एक दिन मेरी खाला आईं और मुझे बीमार हालत में देखकर अब्बू से बात की। खाला और चचा ने मिलकर उन्हें कायल किया और ये भी कहा कि हम उसकी तालीम का खर्चा उठाएंगे, आप इसे पढ़ने दें। आखिरकार अब्बू ने उनकी बात मान ली और मुझे कॉलेज में दाखिल करा दिया। अब मैं सुबह सवेरे उठ जाती थी, नमाज और तिलावत कलाम पाक के बाद घर की सफाई करती, फिर कॉलेज के लिए तैयार होती। शहर में स्कूल और कॉलेज जाने के लिए आमतौर पर तांगे चलते थे, मैंने भी तांगा लगवा लिया। अभी घरेलू कामों से फारिग ना हो पाती थी कि तांगे वाला दरवाज़ा बजाता रहता। उसे मेरी खातिर काफ़ी देर इंतज़ार करना पड़ता था। मैं जल्दी जल्दी काम ख़त्म करती और तैयार होकर कॉलेज चली जाती। वापसी पर शदीद भूख लगती जो बर्दाश्त से बाहर होती, मगर माँ को कोई परवाह न थी। कॉलेज से आकर मैं आटा गूंथती, रोटियां पकाती, मगर माँ सालन देर से बनाती, यहाँ तक कि भूख ख़त्म हो जाती। मैं जहर मारकर थोड़ा सा खाना खाती और थकी हारी शाम को फिर काम में जुट जाती। रात का खाना तैयार करना, बर्तन धोना, सबके बिस्तर बिछाना, पानी के मगे भरकर रखना, भैंस को पानी पिलाना और चारा देना, अगर्ज ये सब मेरे ही ज़िम्मे था। जबकि माँ बुर्का ओढ़कर मोहल्ले में आज किसी के घर तो कल किसी के घर चली जाती। अगर इनमें से कोई काम भी रह जाता तो कॉलेज से निकालने की धमकियाँ मिलती। रात को पढ़ने बैठती तो 1-2 बज जाते, यूँ नींद भी पूरी न होती और सुबह फिर तड़के बेदार होना पड़ता। मुझे घर में सुकून नहीं मिलता था। हर वक्त वालिद और सौतेली माँ का खौफ मेरी जान निकाले रखता था। अगर किसी दिन लड़ाई हो जाती तो मैं हफ्ता भर भूखी प्यासी निढाल पड़ी रहती। हैरत होती थी कि क्या दूसरी शादी करके बाप इतने बदल जाते हैं। उन्हें मेरी ज़रा भी परवाह नहीं थी। शायद वो भी यही चाहते थे कि मैं ऐसे ही मर जाऊं। बीमार पड़ती तो डॉक्टर के पास नहीं लेकर जाते थे, मगर खुदा को मेरा जीना मकसूद था, तभी हफ्ता हफ्ता भूखी प्यासी बीमार रहकर भी जिंदा रही। बुखार चढ़ता तो महीने भर ना उतरता और मैं उसी हालत में काम करती रहती। पानी में हाथ डालती, बर्तन और फर्श धोती, मगर किसी को मुझ पर रहम ना आता। इन दिनों में मोहब्बत के 2 बोलों को तरसती थी। काश मेरी अपनी माँ होती तो उसे मेरी परवाह ज़रूर होती। इन मुसलसल परेशानियों ने मुझे नीम पागल सा कर दिया और मैं परागंदा जहन रहने लगी, जिसकी वजह से मेरी तालीम पर भी बुरा असर पड़ा।
آخر ایک 16-17 سال کی لڑکی کب تک ایسے حالات کا مقابلہ کرتی؟ میں آخر کار تھک گئی۔ کام سے تو مفر نہ تھا، البتہ پڑھائی میں کمی آ گئی۔ جب تھک جاتی تو پڑھنے کے لیے بیٹھ ہی نہ پاتی اور گہری نیند سو جاتی۔ پتہ ہی نہ چلتا کہ کب صبح ہو گئی۔ انٹر میں میری انگلش اور اکنامکس میں کمپارٹمنٹ آ گئی۔ میں بہت روئی۔ چچا نے کہا، رونا مت، میں تمہیں ٹیوٹر رکھ دیتا ہوں تاکہ تمہارا سال ضائع نہ ہو۔ پتہ نہیں والد صاحب کو کیسے رحم آ گیا۔ چچا نے ایک ٹیوٹر کا انتظام کر دیا اور والد صاحب نے کوئی اعتراض نہ کیا۔ ایک ماہ تو آرام سے گزر گیا، مگر دوسرے ماہ ٹیوٹر نے مجھے ایک چھوٹا سا رکا لکھا جس میں میری شرافت کی تعریف کی گئی تھی۔ لکھا تھا کہ اتنی اچھی اور شریف لڑکی میں نے کبھی نہیں دیکھی۔ تمہارے والدین کتنے خوش نصیب ہیں کہ تم جیسی لڑکی ان کے گھر پیدا ہوئی۔ بات صرف اتنی تھی کہ جب میں پڑھتی تھی تو کبھی ٹیوٹر کی طرف نہیں دیکھتی تھی، چادر اوڑھ کر بیٹھتی، نگاہیں نیچی رکھتی۔ شاید آپ یقین نہ کریں، میں نے صرف اس کی آواز سنی تھی، شکل کبھی نہیں دیکھی۔ شاید میری یہی ادائیں اس شخص کو پسند آ گئیں۔ اس نے دوسرے خط میں اندیا دیا کہ اگر میری رضا ہو تو وہ اپنے والدین کو میرے والد صاحب کے پاس رشتہ لے کر بھیجے، کیونکہ وہ مجھ سے شادی کا خواہش مند ہے۔ بس مجھ سے یہ غلطی ہو گئی کہ میں نے اس کا خط پھاڑا نہیں، بلکہ اپنے بکس میں کپڑوں کے نیچے رکھ دیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ایک دن جب میں خالہ کے ہاں گئی ہوئی تھی، سوتیلی ماں نے میرے بکس کی تلاشی لی اور وہ 2 خطوط برآمد ہو گئے جو ٹیوٹر نے مجھے لکھے تھے۔ بس پھر کیا تھا؟ ماں نے طوفان برپا کر دیا۔ میں کسے کہتی کہ یہ خطوط میں نے نہیں لکھے، نہ ہی ان کا کوئی جواب دیا ہے اور نہ ہی ان میں کوئی بےہودہ بات تھی۔ پھر بھی ماں نے مجھے بدنام کر کے رکھ دیا۔ اشفاق، جو میرا ٹیوٹر تھا، اسے فوراً ہاتھ تاخیر دیا گیا۔ میں نے آخری دن اسے یہ بتا دیا کہ خطوط پکڑے گئے ہیں اور میری والدہ دراصل سوتیلی ہیں۔ یہ سن کر وہ بہت افسردہ ہوا اور کہا، افسوس ہے آپ میرے پیغام کی حفاظت نہ کر سکیں۔ اگر مجھے اس بات کا علم ہوتا کہ آپ کی والدہ سوتیلی ہیں تو میں بخدا آپ کو خط نہ لکھتا۔ اشفاق بہت اچھے خاندان سے تھا، میں بھی ایک اچھے خاندان سے تعلق رکھتی تھی۔ بے شک ہم نے ایک دوسرے سے اظہار محبت نہیں کیا تھا، مگر اس کی شخصیت، پڑھانے کا طریقہ، بات چیت کا انداز، سب کچھ بہت اچھا تھا، اور انسان انہی خوبیوں سے پیار کرتا ہے۔ جب کوئی محبت کے 2 بلوں کو ترس رہا ہو اور کوئی اس کی تعریف کر دے تو کم عمری میں محبت کی چنگاری جڑ پکڑ لیتی ہے۔ بس وہ میرے دل میں وہ چنگاری سلگا کر چلا گیا، اور ایسا گیا کہ پھر اس کا کچھ پتہ نہ چل سکا۔ ماں نے فوراً میرے لیے ایک رشتہ ڈھونڈ لیا۔ وہ لوگ کسی طور ہمارے معیار کے نہیں تھے، مگر پھر بھی میری شادی کر دی گئی۔ آج 20 سال ہو گئے ہیں اس کی یاد کو دل میں چھپائے ہوئے، مگر آج تک اس کی آواز کانوں میں گونجتی ہے جیسے وہ مجھے پڑھا رہا ہو۔ میرے دل سے اس کی یاد کبھی نہیں جا سکی۔ اسے شاید علم بھی نہ ہو کہ میں کہاں ہوں، اور اس کی یاد میں کوئی تڑپتا رہا ہے۔ جب بھی دکھی ہو کر اکیلے میں روتی ہوں تو اس کی یاد آ کر مجھے تسلی دیتی ہے۔ اس کی آواز کانوں میں گونجتی ہے کہ اچھے انسانوں کی آزمائش دکھوں سے ہوتی ہے، رونا نہیں، صبر کرنا، اللہ سے دعا مانگا کرو، وہی صبر کا اجر دینے والا ہے۔ وہ تسلی کے بول آج تک میرے ذہن سے محو نہیں ہوئے۔ میرے سسرال میں کوئی بھی فرد پڑھا لکھا نہیں ہے۔ یہ لوگ کافی لاپرواہ اور گندے رہتے ہیں، گھر کی صفائی کا کوئی خیال نہیں رکھتے، جبکہ میں بے حد نفاست پسند ہوں۔ میں تو کسی کو خاطر میں ہی نہیں لاتی تھی، مگر غلط خاندان کی بھینٹ چڑھ گئی۔ شوہر بہت بدمزاج ملا، اگر موڈ اچھا ہو تو بات کر لیتا، ورنہ کئی دن بات نہ کرتا۔ اگر میں بیمار ہو جاتی تو اور بھی زیادہ بدمزاج ہو جاتا۔ جانے میری کیسی قسمت ہے، جب میری شادی ہوئی وہ صرف میٹرک پاس تھے۔ میں نے منتیں کر کے انہیں BA کروایا، مگر جتنا انسان پڑھ بھی جائے خاندانی اثر نہیں جاتا۔ اللہ نے مجھے 5 بچے دیے ہیں، انہی کی پرورش میں دن رات کٹ رہے ہیں، انہی کے سہارے زندگی گزر رہی ہے۔ آج بھی دل چاہتا ہے کہ ایک بار اشفاق مل جائے تو اس سے پوچھوں کہ تم نے مجھے خط لکھا، اگر ذرا سی ہمت کر کے میرے چچا سے ہی کہہ دیتے کہ گل نسرین سے شادی کرنا چاہتا ہوں تو شاید میری زندگی بدل جاتی اور تم بھی من کی مراد پا لیتے۔ اب تو یقین ہے کہ اگر کبھی وہ زندگی میں کہیں مل بھی جائے تو میں اسے پہچان نہ سکوں گی، اس کی شکل و صورت کبھی آنکھوں میں محفوظ نہ ہو سکی۔ بس یاد ہیں تو اس کے ہاتھ، ہاں اس کے ہاتھوں پر ایک نشان تھا، مگر وقت کے ساتھ نشان بدل جاتے ہیں۔ خدا کرے وہ جہاں بھی ہو خوش رہے اور کبھی مجھے نہ ملے، کیونکہ اگر مل بھی جائے تو کیا، اور نہ ملے تب بھی کیا۔ میرے دامن میں اس کے لیے کچھ نہیں، بس یادوں کے سوا۔ اگر کسی کو یاد رکھنا گناہ ہے تو ہاں میں گناہ گار ہوں، خدا مجھے معاف کرے۔ مگر دل اور روح کے معاملات جسمانی معاملات سے مختلف ہوتے ہیں۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو مرتے دم تک ساتھ رہتی ہیں اور انسان کا ان پر کوئی اختیار نہیں ہوتا۔